آپ نے فرمایا جس نے اپنے والدین کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت، زمین آسمان کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، نہ اس کی نماز قبول ہے، نہ روزہ، نہ صدقہ. اور دوسری طرف آپ نے فرمایا جو صبح صبح ماں باپ کی زیارت کر لے تو صبح سے شام تک جنت کے دو دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں. نہ حال پوچھا، نہ خدمت کی، صرف آ کے زیارت کی محبت کی وجہ سے. شام کو آ کے ان کی زیارت کی تو صبح تک جنت کے دو دروازے اس کے لیے کھلے رہیں گے. پھر ان میں کوئی ایک فوت ہو جاتا ہے اور یہ اس ایک کی بھی ایسے تعداد کرتا ہے، زیارت کرتا ہے، ایک دروازہ کھلا رہے گا. تو یہ اس میں ایک بہت بڑا سبق تھا.